سب تمام حاضرین محفل کو عثمان خرل کا سلام پیش خدمت ہو. ماشاءاللہ آج کی محفل کے ہمارے دولہا بھائی مولانا ناصر صاحب ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. فرحان صاحب ان کو مبارکباد, ان کے فیملی کو, ان کے جتنے دوست خاندان کے جتنے لوگ ماشاءاللہ تشریف فرمائیں سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, ویلکم کہتے ہیں. خوبصورت پروگرام تمام دوستوں کی نظر فرمائش کلام دولہے بھائی کے دوستوں کی فرمائش کے اوپر خوبصورت سا کلام تمام دوستوں کی نظر. یہ کٹال آپ لوگوں کے لیے سجایا گیا ہے تو آپ نے اس پروگرام کو انجوائے کرنا ہے تاکہ کوئی بھائی کوئی مسٹیک کرے لڑائی جھگڑا یا پھر یہ کتنی پیاری محفل جتنے پیار سے آپ لوگوں نے بیٹھی تھی مجھے جتنی عزت دی اللہ پاک آپ سب کو اتنی عزت دے اس سے بھی زیادہ. تو میں جو چاہوں گا خوبصورت سا کلام فرمائش ہوگا اس کے بعد جس بھائی کی جو فرمائش ہوگی ان شاء اللہ پوری کوشش کروں گا. میں جو چاہوں گا میاں والے سے میرے انتہائی محترم پیارے بھائی عدیب نیازی صاحب ان کی فرمائش پہ ان کے جتنے دوست ہیں تشریف فرمائیں ان سب کی نظر فرمائش کلام تمام دوستوں کی نظر. Oh,
الله هو الله